अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम हो गया मेरे चैनल पर। तो जनाब, जैसा कि हम कई दिनों से देख रहे थे कि डीडी साहब जो थे अपने थंबनेल अजीब अजीब से लगा रहे थे और सितारे यासीन को तो ज़रूरी उसमें रखते थे ताकि लोग आएँ और देखें कि क्या हुआ है अब। और इसके अलावा वो एक नई चीज़ भी करने लगे कि डेथ वगैरह की या किसी मोहल्ले में भी हो जाती है या किसी दूर दराज ख़ानदान में भी रिलेटिव की, तो बस वो उसका बारे में बताना ज़रूरी समझ रहे थे। और वो भी इस तरीक़े से कि लोग डाउट में हों और फ़ौरन आएँ और आके देखें भाई अब किसकी हो गई, क्या हो गया। तो ये तो वो कर ही रहते, ये किसी तौर पे भी मुनासिब नहीं होता है। आप अपना थंबनेल अपने हिसाब से लगाएं। ये आप उल्टी सीधी कंट्रोवर्सी फैलाना या लोगों को अपनी तरफ माइल करने के लिए इस तरह की न्यूज़ देना बिल्कुल गलत है। कोई दूसरे चीज़ भी आप लगा सकते हैं। एक तो आप सितारा को नाम को यूज़ करना पता नहीं कब छोड़ेंगे, और दूसरा ये कि अब आपने नया सिलसिला शुरू कर दिया। हम तमाम सितारा सपोर्टर्स को भी ये बात बहुत बुरी लगती है और लग रही थी, लेकिन अब इसका जो जवाब दिया वो लाजमन हेटर्स की साइड से आया, जो कि सदमा बीबी की बहुत सपोर्टिंग हेटर, इधर सितारे की हेटर्स और सितारा सदमा की बड़ी सपोर्ट में खड़ी हैं दीवानी मस्तानी साहिबा का। और उन्होंने जिस तरीक़े से उसको रिएक्ट किया, हम में से किसी भी ने ना ऐसा किया था, ना ऐसा करना चाहते हैं, ना हम लोग की ऐसी नेचर है। मगर जिस तरीक़े से उन्होंने रिएक्ट किया कि 2 मिनट को तो हम भी यही समझे कि खुदा न खास्ता कुछ हो गया है, और किसी के बारे में मुंह भर के कह देना कि उसकी डेथ हो गई है और वो नहीं रहे, अब हमें उनकी चीज़ें याद आएंगी, फ़लाँ ये धमाका फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ, इस तरह की बातें करना जो एक मैं कहती हूँ अनपढ़ और जाहिल शख्स की अलामत है। अनपढ़ तो छोड़ दें, जाहिल है वो शख्स बहुत ज़्यादा, या साइको है, इन दोनों में से तीसरा नहीं हो सकता। तो उन्होंने पूरी पूरी नुमाइंदगी की साइको लोगों की और जाहिलों की, और इस तरीक़े की बात की। आप किसी और तरीक़े से भी उनको कह सकती थी, उनका मजाक उड़ा सकती थी या उनको कोई तंबी कर सकती थी, मगर जो अल्फाज का चुनाव आपने किया वो किसी तौर भी मुनासिब नहीं था। तो बड़े अफसोस का मुकाम है कि एक शख्स तो थंबनेल लगाता है उल्टे सीधे, यही कि गलत तरीक़ाकार लगता है कि आप किसी की डेथ की ख़बरें दे रहे हैं, और वो भी पता नहीं किस किस तरीक़े से। हम इसको कहेंगे नमक मिर्च मसाला लगाकर, और फिर आप सितारा यासीन के नाम को बार बार यूज़ कर रहे हैं, ये भी गलत तरीक़ा है। ये तो था ही एक गिरी हुई हरकत, तो दीवानी मस्तानी ने तो हदूद ही पार कर दी है। कहना चाहिए कि वो तो इंसानियत के रुतबे से गिर गई। और जब ये बात पहुंची रुबीना तक, तो लाजमन आपको पता ही है वो भी एक माँ है, चाहे जैसी भी खातून हो वो। हम किसी के करैक्टर की इस बारे में बात नहीं करेंगे, क्योंकि माँ तो सिर्फ माँ होती है। और माँ को इस वक्त कितनी तकलीफ़ हुई होगी, जैसा कि उन्होंने कहा कि मैं सुन के फ़ौरन से फ़ोन किया घर में, फिर पता चला सब सही है, फिर मैंने 2 रकात नफिल पढ़ी शुक्राने की, ये वो। तो लाजमन एक माँ के ऊपर कितना बड़ा धचका पहुंचा होगा, जो कि हम लोग तो सिर्फ ऐसे ही कभी देखते हैं कभी नहीं भी देखते हैं। बस ये है कि सितारा यासीन के रिलेटिव हैं, और अगर कोई भी बंदा हो, हम किसी से अगर 1-2 बार मिल भी लेते हैं और उसके बारे में ऐसी ख़बर सुनते हैं, तो हमारा दिल बहुत अफसरदा हो जाता है। हम किसी और के लिए भी ये बात नहीं सोचते हैं, क्योंकि जाना ने तो सब ने ही अल्लाह के पास है, लेकिन किसी के बारे में हम इस तरह की बातें मजाक में भी नहीं कहते हैं, ना सोचते हैं। और वहाँ पर इन्होंने, खातून ने, अच्छी खासी एजेड खातून है, उन्होंने मुंह भर के कह दिया। अब उनका कहना कोई पहली दफ़ा भी नहीं है, ऐसा भी नहीं है कि वो इतनी सुथरी खातून है कि जिसने ही कह दिया है तो बहुत बड़ी बात, अनोखी बात कर ली है। वो तो हमेशा ही से सितारा यासीन पर बोलती रहती हैं उल्टी सीधी, उनके थंबनेल भी अजीब अजीब से होते हैं। तो क्या कहना चाहिए इस मौके पर, सूप बोले बोले, मतलब दिल भर को इन्होंने जो बोला, तो मैं उसके लिए मिसाल दूंगी कि सूप बोले बोले छलनी जिसमें 72 छेद। तो ख़ुद अपनी छेदों से भरी हुई हैं और बोल किसको रही हैं, डीडी साहब को बोल रही हैं। तो भाई आप अपने करतूत भी तो देख लीजिए। आपके करतूत इतने मुस्तहकम हो गए हैं कि अब आप इज़्ज़त तक आने लगी हैं। लाजिम बात है, आपने इज़्ज़तों के जनाजे उठवाए हैं, लोगों के साथ मिल मिल के लोगों की, औरतों की इज़्ज़तें उतारी हैं। सितारा यासीन
یاسین کی، اس کے بچوں کی، آپ ہی لوگ تھے سب. تبھی تو صدمہ بی بی نے آپ لوگ کو اپریشیٹ کیا، آپ لوگ کو فنڈز دیے، بہت کچھ ہوا ہے سب کو اس بات کے بارے میں. اب تو بہت اچھے سے علم ہوتا جا رہا ہے. آج صدمہ کہتی ہے میں نے گولڈ بیچا، یہ سب ایک دکھاوا اور جھوٹ ہے. سب کو پتہ چل چکا ہے جو عورت دوسروں کو فنڈ دلوا رہی ہو اپنی بہن کو گندا کروانے کے لیے، وہ خود کتنا فنڈ لے رہی ہوگی اس سلسلے میں، یہ تو سب کو پتہ ہے. کیونکہ جس طریقے سے جاری رکھنا چاہتے ہیں تمام ہیٹرز اور یہ صدمہ بی بی، تو اس سے یہی لگتا ہے کہ ان کو مال ملیدہ مل رہا ہے، حرام ہی کا صحیح. تو میں بات کر رہی تھی ان دیوانی مستانی کی. دیوانی مستانی نے تو ویسے بھی حدیں توڑ رکھی تھی. ان کے تھمبنیل دیکھے، پھر ان کا بقول ڈی ڈی کے، جو ڈی ڈی نے جواب دیا کہ تم کھانا بناتی ہو اور کھانا بناتے وقت جو پھر ایسی ایسی گندی باتیں کرتی ہو، تو تم اپنے کھانے کے وقت تو اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، پڑھ کے درود اور بسم اللہ پڑھ کے کھانا بنانا چاہیے، اور تم اس طرح کرتے ہو. بالکل صحیح بات ہے، یہی حقیقت ہے کہ آپ کھانے کو بھی اپنے حرام کا گندا کیے جائے. حرام کا تو آپ نے بنا ہی دیا ہے، لیکن دوسروں پہ بھی آپ یہی تاثر چھوڑ رہی ہیں. آپ کے اپنے بچوں کو بھی یہی سکھا رہی ہیں کہ جب کھانا بناؤ تو غیبتیں کرو، بہتان لگاؤ. تو یہ جب ڈی ڈی نے کہا تھا اور یہی کہا تھا کہ لازماً وہ ہیں کس کی سپورٹر، صدمہ کی گروپ کی ہیں وہ، تو صدمہ ہی کو کہا جائے گا نا کہ لگام ڈالو اس کو، اس خاتون کو، یہ بہت زیادہ اکھڑ چکی ہے، آگے بڑھ چکی ہے، اور بقول ان کے رکے گی نہیں. کیونکہ ڈی ڈی پر تو اب بات آئی ہے، وہ تو کافی عرصے سے، 1 سال سے پہلے سے پتہ نہیں کب سے لگی پڑی ہے وہ خاتون. ان کا دل بھر نہیں رہا ہے اس گند سے. تو یہ بالکل صحیح کہا. تو اب وہ پھر شروع ہو گئی بیگم صاحبہ، وہ بھی کہنے لگی تو اپنی صدمہ خالہ کو یہ کہہ رہے ہو، تو اپنے یہ کرو وہ کرو. یعنی یہ کہ ایک سلسلہ ان لوگوں نے سدھرنے کا نہیں ہے، سدھرنے کا بالکل بھی نہیں ہے، ماننے کا نہیں ہے اپنی غلطیوں کو، بس بہتان لگانے کا، جھگڑا کرنے کا، کنٹروورسی کرنے کا، بس یہی سلسلہ ہو گیا ہے. اور اسی سلسلے کو جو پہلے گلی محلوں میں جاہل عورتیں لڑا کرتی تھیں، بیچ میں مرد بھی کھڑے ہوتے تھے اور وہ عورتیں چیخ چیخ کے لڑ رہی تھی گلیوں میں، ہم لوگ اندر کی طرف گھسے ہوئے گھر میں اپنے آوازیں سنتے تھے اور پھر چپ کر کے بیٹھے رہتے تھے. ہمارے ہاں کہا جاتا تھا کہ مت سننے جاؤ ان لوگ کی باتیں، کیونکہ اگر آگے سے انہوں نے زیادہ ہی لڑائی کی تو پھر تمہیں گواہ کے طور پر پیش کیا جائے گا. تو ہم اس جگہ سے ہٹ ہی جاتے تھے. ہمارے بزرگوں نے بھی یہی کیا، ہم بھی یہی کر رہے ہیں. تو بھائی بات یہ کہ یہ صاحبہ جو انہی طریقے کی گلیوں کی عورتیں لگتی ہیں اور اس طرح کی لگتی ہیں، اب انہوں نے وائی ٹی پر آ گئی ہیں، تو وائی ٹی کو بھی اس طرح کا گند خانہ، کچرا خانہ بنا دیا ہے. مجھے لگتا ہے وہ اسی گلی محلے کی جاہلانہ عورتوں میں سے ہیں. اب ذرا کیمرہ لگا کے، فلٹر کیمرہ، میک اپ کر کے بیٹھ جاتی ہیں. اچھے کپڑے ملنے لگ گئے ہم ان لوگوں کو، اور اچھا فرنیچر بھی لگا دیا ہے فنڈز کے ذریعے سے، تو اب اس کو دکھاتی ہیں کہ میں بڑے اچھے گھرانے کی ہوں، لیکن ہیں وہی نیچ قوم کی. خیر میں اللہ معاف کریں، بولنا نہیں چاہتی لیکن حرکتیں وہی ہیں. اس کے علاوہ جو روبینہ صاحبہ نے بولا وہ بالکل صحیح بولا، لیکن میں ایک بات روبینہ صاحبہ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جیسے آپ کو درد ہوا اپنے بیٹے کی باتوں کا سن کر، اس کے بارے میں سن کر، تو اسی طریقے سے آپ کی بھی ایک ماں ہے، اور آپ نے اپنی ماں کی بھی نافرمانی کرتی چلی آ رہی ہیں شروع سے. آپ نے کی بیٹی آپ کی ہسٹری بتا چکی ہے. اس کے علاوہ ابھی تک آپ سدھر نہیں رہی ہیں، یعنی کہ آپ جو ہیں اس کی بیٹی کو بدنام کرنے والی دوسری بیٹی کے ساتھ جاتی ہیں، مدینہ میں بیٹھتی ہیں، اس کے ساتھ کھاتی ہیں، پیتی ہیں، عیش کرتی ہیں، اس کا بار بار نام لیتی ہیں، لیکن آپ اس کو روکتی نہیں ہیں. آپ کی وہ چھوٹی بہن تھی، آپ کہتی ہیں ہماری ماں کے لیے بخش دو. ہماری ماں تو سب بچوں کی ماں ہے نا، وہ تو اس کے دل میں ہم لوگ کے لیے کیا آئے گا. پھر ہماری تو دنیا تو خراب ہی ہوئی ہے، آخرت بھی خراب آخرت بھی خراب ہو جائے گی. تو بجائے اس کے روبینہ صاحبہ بڑی بہن تھی، اپنی چھوٹی بہن صدمہ کو سمجھاتی، مگر انہوں نے کچھ نہیں کیا. ان کو اپنی ماں کی ذرا بھی فکر نہیں ہوئی، ذرا بھی ان کا لحاظ نہیں آیا، ان کے دل کے کتنا خون ہو رہا ہے یہ ان کو بالکل بھی تمیز نہیں آئی. لیکن ابھی میں اس موقع پہ ان کو ایک بات کہوں گی کہ دیکھیے، آپ کو اس بات کا درد ہوا
آپ نے کہا کہ ایسی باتیں نہ کہنا، جبکہ آپ کو پتہ تھا وہ صدمہ کی سپورٹ میں ہے، عورت ہے، اور صدمہ نے اس کی تھینک یو بھی بولا ہے اور قرآن بھی رکھنے کا کہا اس کے نام کا، پھر بھی آپ نے کھڑی ہو گئی اپنے بچے کے لیے۔ تو آپ سوچئے کہ آپ کی ماں بھی آپ کی ماں ہے، اور وہ کتنا درد کرتی ہوگی آپ لوگ کے کرتوت سیاہ پر۔